مطعمه، سفره ما بدون شامه، فقیر اومده در خونه، فقیر و جد کسی نمیدونه، و یطعمون الطعام، سفره ما بدون شامه، فقیر اومده در خونه، فقیر و جد کسی نمیدونه. یه تیکه نون سهم کریم و یه تیکه نون سهم حسینه، انفقوم ما تو حبود، اینم غذای زینبه، خدا راضی حسن راضی. سحر دیتا ہے وہ آزا علی اکبر، اللہ تیرے بندے ہم، اللہ میرے اللہ تیرے بندے ہم، بخشو ساری خطائے ہماری، ہم پر کرو کرم، بخشو ساری خطائے ہماری، ہم پر کرو کرم، آخری نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی نبی رسول اللہ سرکار دو عالم، نبی نبی رسول اللہ سرکار دو، علی علی ولی اللہ وصی نبی اکرم، علی علی ولی اللہ وصی نبی اکرم، جس کا ہے محمد مولا اس کا مولا علی، جس کا ہے محمد مولا اس کا مولا علی، بابا ہے مرد علی مسجد مشہود علی، بابا ہے مرد علی مسجد مشہود علی، علی کر دو باپ لنو والا کیا ہے شان علی، باپ لنو والا کیا ہے شان علی، علی سے راضی ہے حق تعالی کیا ایمان علی، علی سے راضی ہے حق تعالی کیا ایمان علی، علی نبی کے نور کا بلا شاہ ولا علی، علی نبی کے نور کا بلا شاہ ولا علی، نائم نندوری واحد علی، نائم نندوری واحد علی، علی ہے سرکار کے بدود نفس رسول علی، علی ہے سرکار کے بدود نفس رسول علی، حیات کے آئین کا والا رسول علی، حیات کے آئین کا والا رسول علی، علی ہے اللہ کا بندہ ہے عبداللہ علی، علی ہے اللہ کا بندہ اے عبداللہ علی، علی ہے بائے بسم اللہ بسم اللہ علی، علی ہے بائے بسم اللہ بسم اللہ علی، علی کا مطلب والا علی علی، علی کا مطلب والا علی علی، علی کے در سے
سے کوئی نہ خالی بولو یا علی علی کے در سے کوئی نہ خالی بولو یا علی ولی ہوگا ہے علی علی سب کا مولا علی ولی ہوگا ہے علی علی سب کا مولا علی بولو یا محمد بولو بولو یا علی بولو یا محمد بولو بولو یا علی